الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. محترم حضرات و خواتین، بیمار اور بیماری سے متعلق احکام و مسائل جو کہ اس لاک ڈاؤن کے ایام میں لائیو گھر بیٹھے آپ تک پہنچایا جا رہا ہے، آج کی کڑی میں ہم لوگ یہ معلوم کریں گے کیا بیماری ایک دوسرے کو لگتی ہے، یعنی اسلام کی نظر میں کیا کوئی بیماری متعدی ہوتی ہے، پھیلنے والی ہوتی ہے یا نہیں، اور دوسری چیز کیا احتیاط کرنا، تدبیر کرنا یہ تقدیر کے خلاف ہے، توکل اور ایمان کے خلاف ہے؟ کیا تدبیر کرنا یا احتیاط کرنا یہ ایمان کی کمزوری کی علامت ہے، اور احتیاط نہ کرنا یہ پختہ ایمان کی دلیل ہے؟ ان باتوں کو آج کے درس میں ہم لوگ جائزہ لیں گے. اسی کی مناسبت سے میں نے آپ کے سامنے سورۃ التوبہ سورہ نمبر 9 اور آیت نمبر 51 پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا. اے نبی، آپ فرما دیجئے کہ ہمیں ہرگز ہرگز کوئی مصیبت نہیں پہنچے گی، الا ما کتب اللہ لنا، مگر وہ جو اللہ نے ہمارے نصیب میں لکھ دیا ہے. الا ما کتب اللہ لنا، جو کہ اللہ نے ہمارے نصیب میں لکھ دیا ہے وہی مصیبت پہنچے گی، ورنہ ہرگز ہرگز مصیبت خود پہنچ نہیں سکتی ہے، بیماری خود پہنچ نہیں سکتی ہے، لگ نہیں سکتی ہے جب تک کہ اللہ کی مرضی اجازت نہ ہو. ہوا مولانا، وہی اللہ ہمارا مولا ہے، ہمارا کارساز ہے، حامی و ناصر و مددگار ہیں، وہی اللہ ہمارا محافظ ہے، وہی اللہ کارساز ہیں. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور مومنوں کو چاہیے کہ صرف اللہ پر ہی توکل کریں. حضرات، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ساری تفصیلات کو بیان کر دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ پر توکل اور بھروسہ ہونا چاہیے، اور یہ تقدیر کا یہ جو فیصلہ ہے کہ اللہ نے جو نصیب میں لکھا وہی ہو کر رہے گا، جو نہیں لکھا وہ نہیں ہوگا، یہ ہمارے دل و دماغ میں ہونا چاہیے. مگر اللہ نے کیا لکھا نہیں لکھا ہمیں معلوم نہیں ہے. اللہ نے ہمیں عمل کرنے کو کہا ہے، اللہ نے ہمیں عمل کرنے کو کہا ہے کہ دنیا دار الاسباب ہے، دنیا دار العمل ہے، اور آخرت وہ دار الجزا ہے، وہاں بدلہ ملے گا. یہاں عمل کرنا ہے، یہاں احتیاط کرنا ہے. اللہ پر توکل رکھتے ہوئے، بھروسہ رکھتے ہوئے ہمیں احتیاط کرنا چاہیے، یہی اللہ تعالیٰ سکھاتا ہے، یہی توکل کا مطلب ہے. ہم سورہ فاتحہ میں پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. مدد مانگنا ایک عبادت ہے، اور یہ مدد ہم اللہ سے بھی مانگتے ہیں، غیر اللہ سے بھی مانگتے ہیں، لیکن دونوں میں فرق ہے. ایک ہوتا ہے کہ فطری مدد، یا وہ مدد جو انسان کر سکتا ہے، اس کے بس میں ہے، وہ زندہ ہے،
اور اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ سے مدد مانگنے کے لیے اہل علم نے لکھا ہے کہ تین شرط ہونا ضروری ہے، تین شرائط کا ہونا ضروری ہے۔ پہلی شرط کہ وہ انسان زندہ ہو، دوسری شرط وہ انسان موجود ہو یا موجود کے حکم میں ہو، تیسری شرط وہ انسان یہ مدد کرنے پر قادر ہو۔ ان تین شرائط کے ساتھ غیر اللہ سے مدد مانگی جائے گی جو اس کے بس میں ہے۔ ان تین شرائط کے علاوہ غیر فطری طریقے سے اگر کوئی مدد کر سکتا ہے تو اللہ ہے، ایسے وقت میں غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہوگا۔ موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ، سامنے سمندر حائل ہے، پیچھے دشمن کی لشکر اور فوج ہے، کوئی راستہ نہیں ہے، کوئی بچانے والا نہیں ہے۔ یہاں پر غیر اللہ کی مدد مانگنا شرک ہے، یہاں پر انہوں نے اللہ سے مدد مانگی، اللہ تو ہماری حفاظت فرما۔ لیکن آپ کسی کو کہہ رہے کہ میرا یہ کام کر دیجئے، میرا یہ ہیلپ کر دیجئے، یہ شرک نہیں ہے، یہ تو دنیا دار الاسباب ہے، اسباب کے تحت یہاں پر کام ہوتا ہے۔ آپ کو یہاں سے وہاں جانا ہے تو چلنا ہے، پیر اللہ نے دیا یہ سبب ہے چلنے کے لیے، ہاتھ اللہ نے دیا یہ سبب ہے کچھ کرنے کے لیے، دماغ اللہ نے دیا ہے کچھ سبب ہے کچھ کرنے کے لیے، سوچنے کے لیے، اللہ تعالیٰ نے آنکھ دیا ہے دیکھنے کے لیے اور بتایا کہ دیکھو آگ ہے، اس کے اندر یہ صلاحیت یہ سبب ہے، وہ جلاتی ہے، تمہیں عقل دیا گیا، عقل سے سوچ کر آگ میں ہاتھ نہیں ڈالنا۔ اگر آپ یہ کہیں اگر میری تقدیر میں جلنا لکھا ہوا ہے تو جلوں گا، اور آپ اگر ہاتھ ڈال دیں احتیاط نہ کریں، تو بتائیے کہ یہ عقل مندی ہوگی؟ نہیں۔ دنیا دار الاسباب ہیں، یا سبب کے ساتھ ہی کام ہوتا ہے، الا ایک اگر اسباب کے علاوہ کچھ کام ہو جائے وہ اللہ کی مرضی ہوتی ہے، وہ اللہ کے بس میں ہے۔ کہ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرمایا کہ اے نار، اے آگ، تم ان کو جلانا نہیں، یا کونی یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراہیم، اے آگ تم آگ نہیں بلکہ سلامتی والا بن جاؤ۔ چاقو کا کام ہے کاٹنا، لیکن اسماعیل کو چاقو نے کاٹا نہیں ہے۔ پانی کا کام ہے ڈبونا، لیکن موسیٰ علیہ السلام کو جب بچے تھے پانی نے ڈبویا نہیں ہے، یہ گویا کہ ایکسپشنل ہے۔ اس کو بیس بنا کر آپ کہیں کہ ہر طرح سے ہر جگہ ایسا ہوگا، نہیں، وہ اللہ کی مرضی ہے۔ ہمارا کام تدبیر کرنا، احتیاط کرنا، باقی اللہ کے حوالے کر دینا رزلٹ۔ عربی میں کہا جاتا السعی منا والاتمام من اللہ، کوشش کرنا ہمارا کام ہے ہماری طرف سے، تدبیر کرنا احتیاط کرنا ہمارا کام ہے، اسباب اختیار کرنا ہماری ذمہ داری ہے، اعمال کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور اللہ تعالیٰ نتیجہ اللہ کے حوالے کر دینا، اللہ رزلٹ دینے والا ہے۔ یہی مطلب ہے ان آیتوں کا، قل لا یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہوا مولانا فعل اللہ وعلی اللہ فلتوکل المؤمنون، اللہ پر ہی توکل کرنے کا مطلب اور مفہوم ہی ہے۔ حضرات، نفع اور نقصان کا مالک صرف اللہ ہی ہے، اللہ کے سوا کوئی اور نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جادو اور جادو کے احکام کے تعلق سے سورہ بقرہ میں فرمایا وما هم بضارین به من احد الا باذن اللہ، کہ یہ جادو اور جادوگر اپنی طرف سے جس کو چاہے، جب چاہے، جیسے چاہے نقصان پہنچائے، نہیں کر سکتے، الا باذن اللہ، جب تک اللہ تعالیٰ کی مرضی نہ ہو۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ احتیاط نہیں کرنا، احتیاط کرنا ہے۔ جادو کرنے والا کرتا ہے، کب لگنا وہ اللہ کی مرضی ہے، وہ جب چاہے جس کو چاہے جیسے کر دیں، ایسا نہیں ہو سکتا ہے، یہی مطلب ہے۔ یاد رکھیں میرے بھائیو، تقدیر اور اسی طرح سے توکل کا یہی مطلب ہے کہ اسباب اختیار کریں، تدبیر کریں، احتیاط کریں، پھر اس کے بعد آپ توکل کریں، بھروسہ کریں، یہ توکل میں داخل ہے۔ تو کیا یہ احتیاط کرنا یہ توکل کے خلاف ہے؟ نہیں۔ احتیاط کرنا، گریز کرنا، پرہیز کرنا، پریکاشن یا پریونشن کرنا، کیا یہ کمزور ایمان کی علامت ہے؟ نہیں۔ اگر یہ بات ہوتی تو نعوذ باللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بڑا الزام ہوگا کہ آپ کا ایمان کمزور تھا، آپ گویا کہ آپ کا توکل کمزور تھا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احتیاط کیا بھی ہے، آپ نے احتیاط کا حکم بھی دیا ہے۔ آئیے ہم دلائل معلوم کرتے ہیں۔ پہلی بات،
کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احتیاط کیا ہے اور آپ نے احتیاط کا حکم بھی دیا ہے. بہت عظیم حدیث ہے, صحیح بخاری کی حدیث ہے. اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے طاعون کے متعلق پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عذاب یبعث اللہ علی من یشاء, عذاب ہے اللہ تعالیٰ جس پر چاہتا ہے اس کو مسلط کرتا ہے, اور یہی چیز رحمت ہے مومنوں کے لیے, مومنوں کے لیے باعث رحمت ہے. جس کو یہ بیماری لگ گئی, دوسری حدیث میں اس کی وضاحت ہے, جہاں یہ بیماری آ گئی وہاں کے لوگ دوسری جگہ نہ جائیں اور باہر کے لوگ وہاں نہ آئیں. یہ جو آئسولیشن یا کوارنٹائن کے جو الفاظ ہے, کوارنٹائن کیا جا رہا, آئسولیٹ کیا جا رہا, نبی نے بہت پہلے ہی بتا دیا ہے کوئی ایسی بیماری, ایسی وبا, ایسی وائرس آئیں جو ایک دوسرے کو لگ جاتی, پھیل جاتی ہے, تو اس سے بچاؤ کا طریقہ یہی ہے کہ ہم احتیاط کریں, بچاؤ اختیار کریں, پرہیز کریں, احتیاط کریں. اور آپ نے فرمایا جس علاقے میں یہ بیماری آئی وہاں کے لوگ باہر نہ جائیں. دیکھو شام میں یہ بیماری آئی, بڑے بڑے صحابہ اکرام وہاں موجود تھے, وہ دوسری جگہ پر نہیں گئے. ابو عبیدہ بن جراح بہت بڑے سپہ سالار, جلیل القدر صحابی, معاذ بن جبل اللہ اکبر بہت بڑے صحابی, حب رسول, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو چاہتے تھے سب, یہ تمام اور کئی ایک صحابہ اکرام, بڑے بڑے صحابہ اکرام طاعون امواس میں شام میں شہید ہو گئے, وہیں پر رہیں اور باہر سے لوگ وہاں نہیں گئے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تھا, آپ شام کی طرف روانہ ہوئے, بیچ راستے میں پتا چلا کہ وہاں پر طاعون کی بیماری اور وبا عام ہو چکی ہے. انہوں نے کہا کہ چلو ہم یہاں سے واپس چلتے, شام نہیں جائیں گے. کچھ لوگوں نے, جیسے آج کچھ لوگ کہتے ہیں, تانا دے دیا کہ آپ تقدیر سے بھاگ رہے ہیں. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب کیا تھا دیکھو, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جیسے لوگوں نے کہا کہ فرار من قدر اللہ, کیا تقدیر سے بھاگ رہے ہو, تو کہا کہ ہاں فرار من قدر اللہ الى قدر اللہ, اللہ کی تقدیر سے ہی اللہ کے فیصلے کی طرف جا. نعوذ باللہ, توکل کمزور تھا وہ عمر, کیا ہستی ان کی ہے اب جانتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بتایا کہ آپ کہیں گے کہ آپ کا ایمان کمزور تھا, آپ کا توکل کمزور تھا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی اس حدیث میں یہ وضاحت فرمائی کہ جن کو یہ بیماری لگی نہیں, اس کو غور سے سنیں, جن کو یہ بیماری لگی نہیں ان کو چاہیے کہ اپنے گھروں میں بیٹھے رہیں, اپنے گھروں میں بیٹھے رہیں. صحیح بخاری کی حدیث سنا رہا ہوں, اپنے گھروں میں بیٹھے رہیں. کیسے؟ صابرا محتسبا, صبر کرتے ہوئے, ثواب کی امید رکھتے ہوئے. گھر میں بیٹھے رہنے پر بڑا صبر کرنا پڑتا ہے. ثواب کی امید یعنی آپ عام دنوں میں جو اعمال کرتے تھے, جماعت اور جمعہ کی پابندی کرتے تھے اور دیگر کام کرتے تھے, ان نیکیوں کی امید رکھیے, گھر میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ آپ کو دے گا. اور کتنا بڑا دے گا؟ کہا کہ اللہ مثل اجر الشہید, اس کو شہید کے برابر ثواب ملے گا. جس کو بیماری لگی نہیں, گھر میں بیٹھے بیٹھے احتیاط کر رہا ہے, اس کو شہید کے برابر ثواب ملے گا. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے. اسلام احتیاط کی تعلیم دے رہا ہے. یہ غلط بات ہے کہ ہمیں لے جا کر وہاں چھوڑو جہاں پر وائرس ہے, بیماریوں کے ساتھ ہم رہیں گے, وہاں رہیں گے ہم, کو مسجد میں سب جائیں گے, ملیں گے, اللہ تعالیٰ چاہے تو ہوگا. یاد رکھیے, اللہ پر یہ توکل غلط توکل ہے. پہلے تدبیر کرو, پھر تقدیر پر بھروسہ کرو. تدبیر کے ذرے ذرے سے تقدیر درخشاں ہوتی ہے, تدبیر کے ذرے ذرے سے تقدیر درخشاں ہوتی ہے. جب کوشش انسان ہوتی ہے, قدرت بھی مہرباں ہوتی ہے. اور اسی معنی کی حدیث صحیح بخاری کی روایت ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک وفد آیا, وفد میں سے ایک آدمی جلدی سے بھاگ کر آپ سے ملنے کے لیے آیا, اپنے اونٹ کو نہ باندھا نہ بندوبست کیا. نبی نے پوچھا کہ تم نے اونٹ کو باندھا کیوں نہیں؟ اس نے کہا توکل تو اللہ, اللہ پر بھروسہ کیا. نبی نے فرمایا یہ تمہارا غلط توکل ہے. دیکھو نبی نے کہا تمہارا غلط بھروسہ ہے,
اقلھا فتوکل علی اللہ، پہلے باندھو پھر اللہ پر بھروسہ کرو، پہلے باندھو، یعنی یہ دنیا دار الاسباب ہے، اسباب اختیار کرو، اعمال کرو، بندوبست کرو، جتن کرو، تدبیر کرو، اس کے بعد پریکاشن کرو، احتیاط کرو، اس سلسلے میں جو بھی احتیاطی تدبیر ہے ان سب چیزوں کو کیا کرو، پھر جو ہو جائیں یہ سمجھو کہ اللہ کی طرف سے ہیں، اس کو کہا جاتا توکل اور تقدیر۔ تو احتیاط کرنا اسلام کے خلاف نہیں ہے، احتیاط کرنا یہ تقدیر کے خلاف نہیں ہے، کمزوری ایمان کی علامت نہیں ہے، بلکہ احتیاط سے ہی فائدہ ہے۔ دیکھیے طاعون امواس، جو طاعون کی بیماری اور وبا ملک شام میں عام ہوئی، بہت سارے لوگ شہید ہوئے، بہت سارے لوگ موت کے گھاٹ اتارے گئے۔ اس وقت جب حضرت عمر بن عاص وہاں کے گورنر بنائے گئے، بڑے بڑے صحابہ جب انتقال فرما گئے، شہید ہو گئے، تو حضرت عمر بن عاص کو وہاں کے گورنر بنایا گیا۔ عمر بن عاص نے کیا کیا، دیکھو کیسے احتیاط کیا، صحابہ کا احتیاط دیکھو۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے سارے شام کے لوگوں سے کہا، اے شام کے ساتھیو، یہ جو بیماری ہے، یہ جو وبا ہے، یہ جو وائرس ہے، یہ جو طاعون ہے، آگ کی مانند ہے، آگ کی طرح ہے، اور آگ کو جب ایندھن ملے گی وہ بھڑکے گی، آگ کو ایندھن ملے گی تو بھڑکے گی، آگ کو ایندھن نہ ملے تو بجھ جائے گی، اور یہ جو بیماری ہے اس کے ایندھن تم انسان ہو۔ سبحان اللہ، رضی اللہ عنہ وارضاہ۔ کیا سوچ دیکھو، کہا کہ یہ جو بیماری آگ کی طرح ہے، آگ جیسے پھیلتی ہے ایندھن ملنے پر، اس کی ایندھن تم انسان ہو، اگر انسان یہ آپس میں ایک دوسرے کو ملے تو آگ کی طرح لگ جائے، سلگ جائیں، اور اگر ایندھن نہ ملے، مطلب کیا ہے، ایک انسان کے پاس بیماری ہے آگ ہے، اگر اس سے کوئی دوسرے انسان نہ ملے، ایندھن نہ ملے، آگ لگے گی نہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ تم انسان اس کے ایندھن ہو، لہذا تم ایسا کام کرو، دور دور سوشل ڈسٹینس مینٹین کرنا، پبلک ڈسٹینس مینٹین کرنا، عوامی فاصلہ مینٹین کرنا، یہ صحابہ نے پہلے ہی سکھا دیا ہے۔ کوارنٹین کے بارے میں، آئسولیشن کے بارے میں نبی نے پہلے ہی بتا دیا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، سب ہمارے نبی کا طریقہ ہے۔ اس لیے بہت سارے لوگ کہتے ہیں، اللہ عالم، کہ یہ جو میڈیکل سائنس ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ دا چینج نیم آف محمد سننا، محمد سننا، اسی کو میڈیکل سائنس کہتے ہیں، چینج کر کے بنایا گیا، اللہ عالم۔ بہرحال نبی نے ساری تعلیمات دے دی ہے آج سے 1400 سال، تقریباً 1500 سال پہلے۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا یہ آگ کی مانند ہے، ایندھن ملے گی، ایندھن ملے گا تو آگ پھیلے گی، آگ بھڑکے گی، اس کے ایندھن کو کم کرو، لہذا تم سوشل ڈسٹینس مینٹین کرو، تفرقو و تجبلو، پھیل جاؤ، دور دور ہو جاؤ، آبادیوں میں دور دور ہو جاؤ، پھیل جاؤ، پہاڑوں میں چلے جاؤ، جنگلات میں چلے جاؤ۔ تو کیا ہوگا، جب یہ ایندھن نہ ملے، یہاں آگ ہے، بیچ میں خالی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ایندھن نہیں، وہاں ایندھن ہے، تو وہاں جا کر آگ نہیں لگ سکتی ہے۔ اس سے پہلے جب یہ کرونا وائرس شروع میں عام ہوئی، تو ڈاکٹروں کی ایک ٹیم نے ایک بہترین مونوگرام یا بہترین فوٹو شیئر کی تھی، وہ کیا ہے، ہو بہو یہی آگ کی مثال ہے، وہ کہ ماچس کے جو سلائی ہے، کاڑیاں ہیں، وہ ایک ساتھ آپ رکھیں گے ایسے، اور اس میں سے ایک کو اگر آگ لگ جائیں، ایک کو سلگا دیں گے، تو اس کے بعد یہ، اس کے بعد یہ، اس کے بعد سب کو لگ جائے گی ایک ایک کر کے، ہے نا۔ آگ کو اگر ایندھن ملے تو لگنا شروع ہو جائے گی، اگر ان میں سے آپ بیچ کے آپ بند کر دیں، آگ یہاں لگی، یہاں لگے گی، یہاں لگ کے جا کے بند ہو جائے گی، کیوں، اب اس کو ایندھن نہیں ملی ہے۔ تو ڈسٹینس مینٹین کرنے سے ہی اس کا علاج جب ہے، تو صحابہ نے خود بتایا ہے ہمیں احتیاط کرنا چاہیے، احتیاط تقدیر کے منافی نہیں ہے۔ اور اسلام نے یہ بھی کہا کہ دیکھو، آ بیل مجھے مار، سانپ کا کام ہے ڈسنا، اب سانپ کے سوراخ میں ہاتھ ڈال دے، عقل مندی ہے یہ، نہیں میرے تقدیر میں لکھا تو کاٹے گا۔ اسلام کہہ رہا ہے لا ضرر ولا ضرار، نہ نقصان اٹھاؤ نہ نقصان پہنچاؤ۔ پھر اسی طرح سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ دیکھو، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ البقرہ میں، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے آپ کو ہلاکت کے دہانے پہ نہ ڈالو،
हलाकत में ना डालो। यहां आग जल रही है, बीमारी है, यहां पर वायरस है, अपने आप को डालना, एहतियात नहीं करना हलाकत में डालने के बराबर है, और बहुत मुमकिन है कि खुदकुशी हो जाए। एहतियात ना करेंगे तो खुदकुशी हो जाए। वला तक्तुलु अनफुसकुम, सूरह निसा में अल्लाह ने फरमाया अपने आप को कत्ल ना करो, अल्लाह बड़ा मेहरबान है। सही बुखारी की हदीस में नबी ने फरमाया मन कतल नफ्सहु बिशय, अगर कोई इंसान अपने आप को किसी भी चीज से मार लेता है। इस हदीस की बुनियाद पर अहले इल्म ने लिखा है अगर कोई रश या गलत ड्राइविंग करता है या कानून के खिलाफ वर्जी करता है और उसकी वजह से एहतियात ना करके वो किसी बीमारी में, किसी वबा में, किसी मुसीबत में फंस गया है, वो खुद उसके जिम्मेदार है, वो खुद उसके जिम्मेदार हैं। नबी ने क्या फरमाया कि देखो भाई, अगर बत्ती है घर में रखे हुए हो तो रात में बुझाकर सो जाओ, वरना शैतान हो सकता है उसको लेकर कहीं आग लगा देगा। अगर जो ये काम नहीं करता वो उसके जिम्मेदार हैं। आपने फरमाया ओपन छत है और छत के अतराफ से रेलिंग नहीं है, बाड़ नहीं है, दीवार नहीं है, ऐसे छत में ना सोया करो, क्यों, हो सकता है कि गिर जाओगे, तुम खुद उसके जिम्मेदार हो। एहतियात, एहतियात। अगर आप कहें कि नहीं मेरे नसीब में तो गिरना तो गिरूंगा, ये गलत बात है, बेवकूफी है, ये सब ये तवक्कुल नहीं है। एहतियात करना ये इस्लाम के खिलाफ नहीं है, तकदीर के खिलाफ नहीं है, कमजोरी है, ईमान की अलामत नहीं है। दूसरी बात, क्या इस्लाम की निगाह में कोई बीमारी फैलने वाली है? इस्लाम के तसव्वुर क्या है, क्या कोई बीमारी फैलती है, कोई बीमारी लगती है, मुतअद्दी बीमारी है या नहीं, आइए मालूम करते हैं। बुनियादी तौर पर एक हदीस है और उसी हदीस से सब लोग इस्तेदलाल करते हैं। हदीस को गौर से मिनोअन सारी तफसीलात के साथ और उसके माँ लहू अमा अलैही के साथ समझना चाहिए। मुहद्दिसीन ने इसकी क्या क्या तफसीर बयान की है, उन सारी चीज़ों को समझेंगे तो मसला हल होगा। बुनियादी तौर पर एक ही हदीस है और उसी हदीस को बुनियाद बनाकर जो लोग कहते हैं बीमारी फैलती वो भी दलील लेते हैं, जो लोग कहते हैं कि नहीं फैलती वो भी दलील लेते हैं। क्या हदीस है? सही बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला अदवा वला तियारता वला हाम वला सफर। इस्लाम में यह तसव्वुर नहीं है। ला अदवा, बीमारी अस्खुद लगती नहीं है, मुतादी नहीं है, और आगे वाला तियारता बदफाली लेना, बदशगुनी लेना, परिंदों से सफर का महीना मनहूस नहीं, उल्लू का बोलना और फला फला जो भी तसव्वुरात हैं, ये जमाने जाहिलियत का तसव्वुर है। इस्लाम में ऐसा कोई तसव्वुर नहीं है। यह हदीस है। सही बुखारी में यह हदीस और थोड़ी तफसील के साथ है और यह टुकड़ा उसके साथ ऐड है, ला अदवा वला तियारता वला हम वला सफर। और यह कहा कि देखो फिर्रा मिनल मजजूम, फिर्रा मिनल मजजूम कमा तफिर फिरारा का मिनल असद या कमा तफिर मिनल असद। जुजामी आदमी से, कोड़ वाला बीमारी, कोड़ की बीमारी में मुबतला इंसान से ऐसे भागो जैसे शेर को देखकर भागते हो। एक ही हदीस में दोनों रिवायतें हैं, दोनों अल्फाज, दोनों जुमले हैं। ला अदवा भी हैं, कोई बीमारी लगती नहीं, और नबी ने खुद फरमाया कि देखो जुजामी से ऐसे भागो जैसे शेर से भागते हो। क्या मतलब है? बीमारी लगेगी तभी तो भागने के लिए कहा जा रहा। आग से शेर क्यों, शेर नुकसान पहुंचाएगा तो जुजामी नुकसान पहुंचाएगा, इसलिए भागने को कहा गया। इस हदीस की तफसीर में तीन अकवाल आमतौर से बयान किए जाते हैं। पहला कौल बाज़ आले इल्म ने लिखा है कि ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ये कहा कि फिर्र मिनल मजदूम कमा तफिर्र मिनल असद, जुजामी से ऐसे भागो जैसे शेर से भागते हो, ये शुरू की बात है। बाद में अल्लाह के रसूल ने फरमाया ला अदवा, तो भागना एहतियात करना ये नासिक मनसूख हो चुका, कैंसिल है। और बाद वाली जो बात है ला अदवा, जो दूसरा जुमला है, ये गोया के नासिक है। लेकिन हदीस से बुखारी की जो रिवायत है ये इसकी ताइद नहीं करती है, क्योंकि एक ही हदीस में दो टुकड़े हो और पहला टुकड़ा ना मनसूख और दूसरा टुकड़ा नासिक, या पहला टुकड़ा नासिक दूसरा टुकड़ा मनसूख, ऐसा नहीं हो सकता है। और दूसरी बात, अगर मान भी ली जाए कि नासिक और मनसूख है तो पहला टुकड़ा मनसूख होना चाहिए कि ला अदवा, बीमारी फैलती नहीं है, ये गोया के मनसूख हो गया है, और फिर रामिनल असद फिर रामिनल मजजूम ये गोया के नासिक, ये बाकी है। तो एहतियात करने का ही सबूत मिल रहा है इसमें भी, इसमें भी पता चल रहा है कि बीमारी फैलती है।
لہذا یہ مفہوم صحیح نہیں ہے. دوسرا ایک مفہوم یہ بیان کیا گیا کہ بیماری از خود پھیلتی تو نہیں ہے, اللہ کی مرضی ہو تو ہی بیماری لگے گی, اور نہ مظلوم کے ساتھ جزامی کے ساتھ اٹھو بیٹھو کوئی نقصان نہیں ہونے والا ہے. ہاں اگر ہو جائے تو ہو سکتا اس کے دماغ میں بات آئے گی, اللہ پر توکل کرنے کے بجائے اس کے ساتھ ملا اس لیے بیماری آئی, تو اللہ پر اس کا ایمان کمزور ہو جائے گا, اس لیے کہا کہ احتیاط کرو. یہ بھی اہل علم نے اس کو بھی پسند نہیں کیا ہے, کیونکہ احتیاط کرنا کمزوری ایمان کی علامت نہیں, جیسے کہ ہم نے معلوم کیا. سب سے بہترین مفہوم اس حدیث کا جو کہ ابن القیم رحمہ اللہ اور ابن رجب رحمہ اللہ ان دونوں نے بیان فرمایا ہے اور دیگر اہل علم نے اختیار کیا ہے, شیخ البانی رحمہ اللہ نے بھی اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ لا ادوا اس میں یہ نہیں ہے کہ بیماری پھیلتی نہیں, بلکہ اس میں یہ تصور ہے کہ بیماری پھیلتی ہے. لا جو نفی کی گئی, کس چیز کی نفی ہے؟ زمانہ جاہلیت کا جو تصور تھا, زمانہ جاہلیت میں کیا تصور تھا کہ بیماری خود بخود لگ جاتی ہے, بیماری کے اندر وہ تاثیر ہے وہ خود جو ہے مؤثر ہو سکتی ہے, وہ خود نقصان پہنچا دے سکتی ہے, اللہ کی اس میں کوئی مرضی اور مشیت نہیں ہوتی ہے, اللہ کی مرضی اور مشیت نہیں ہوتی ہے, بیماری خود اس کے اندر وہ صلاحیت ہے وہ خود لگاتی ہے لگتی ہے. یہ جو تصور زمانے جاہلیت میں تھا, آج بھی مشرکوں کے پاس یہ سمجھ لیجئے کہ یہ زمانے جاہلیت کا غیر مسلمانہ اور مشرکانہ سوچ اور تصور ہیں. نبی نے حدیث میں اس کی نفی کی, لا ادوا, یہ بیماری خود لگا نہیں سکتی ہے, بیماری کے اندر وہ صلاحیت قابلیت نہیں ہے وہ خود چل کے آ کے لگ جائیں. اور اس مفہوم کی تائید میں ایک حدیث ہم کو ملتی ہے, وہ بھی صحیح بخاری کی حدیث ہیں. اس حدیث میں جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا ادوا, بیماری لگتی نہیں ہے, صحابہ کو بڑا تعجب ہوا. صحابہ نے کہا کہ اللہ کے رسول کیا بات ہے, ہم تو دیکھتے ہیں کہ سارے کے سارے اونٹ اچھے بھلے چنگے ہیں, کیا ایک بیماری کو, کھجلی کی بیماری, ایک اونٹ کو کھجلی کی خارش کی بیماری آئی؟ ایک ایک کر کے اس کے بعد دوسرا تیسرا چوتھا سارے ریوڑ کو, سارے ریوڑ کے جو اونٹ ہیں سب کو یہ بیماری آ جاتی ہے, ہم تو دیکھتے ہیں پریکٹیکلی کہ بیماری ایک دوسرے سے لگتی ہے. صحابہ نے سوال کیا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو, زمانے جاہلیت کی جو سوچ تھی اس کو آپ نے دور کیا. کیا کہا؟ اچھا ٹھیک ہے, بتاؤ تم یہ کہہ رہے کو, ہاں پہلے اونٹ کو بیماری آئی, کھجلی خارش آئی, دوسرے تیسرے چوتھی کو آ گئی, بتاؤ فما دل اول, یا فما اجرب الاول, پہلے کو کس نے لگایا؟ پہلے اونٹ جس کو یہ بیماری آئی وہ کس سے لگا لیا؟ اس کو اللہ نے دیا نا. یہ تصور ہونا چاہیے کہ اللہ دیتا ہے, پہلے کو اللہ نے دیا, پھر پہلے کو ذریعہ بنایا دوسرے کے لیے, دوسرے کو ذریعہ بنایا تیسرے کے لیے, تیسرے کو ذریعہ بنایا سارے ریوارڈ کے لیے. یہ اللہ کی مرضی سے ہی ہو رہا ہے, بیماری خود نہیں لگا رہی ہے, لگ رہی ہے اللہ کی مرضی سے. اگر بیماری خود لگتی تو پہلے جو بیماری آئی وہ کہاں سے آئی, کہاں سے لگا لیا؟ اس سے پورا مسئلہ صاف ہو جاتا, کلیئر ہو جاتا ہے کہ بیماری لگتی تو ہے اللہ کی مرضی سے, بیماری لگتی ہے, متعدی ہے, بیماری ایک دوسرے کو لگتی ہے, پھیلتی ہے اللہ کی مرضی سے, بیماری خود چل کے کچھ نہیں کر سکتی ہے. یا بیماری کو ریکویسٹ کرنا منت سماجت کر کے, بیماری کو تو بھاگ تو بھاگ اس کو بولنا نہیں ہے, اللہ کو بولنا ہے, اللہ کو پکارنا ہے. اور اس کی تائید ایک اور حدیث سے ہوتی ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی روایت ہے, لا یورد ممرد على مسح, لا, اور بخاری کی روایت میں تاکید کے ساتھ ہے, لا یوردن ممرد على مسح, ایک بیمار جانور کو, ایک بیمار کو ایک تندرست کے پاس نہیں لایا جائے گا, بلکہ ہرگز ہرگز مت لاؤ ایک بیمار کو ایک تندرست کے پاس, مت لاؤ,
क्या मतलब है? बीमार और तंदुरुस्त चाहिए कि डिस्टेंस मेंटेन करे, अवामी दूरी को मेंटेन करे, सोशल डिस्टेंस को मेंटेन किया करें। इससे भी ये तसव्वुर मिलता है और ये भी तसव्वुर मिलता है कि बीमारी फैलती है। तभी तो कहा कि देखो ये जो बीमार है वो तंदुरुस्त के पास ना आए, क्यों? तंदुरुस्त उससे मुतासिर हो जाएगा। दूसरी दलील बीमारी फैलती है, उसकी दूसरी दलील ये है कि कबीला बनू सकीफ के लोग जब इस्लाम कबूल किए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वफ्द की शक्ल में आए, वफ्द की शक्ल में आए बैत करने के लिए, तो उनमें से एक आदमी जिनको जुजामी की बीमारी थी, नबी को पता चला तो नबी ने फरमाया तुम टेंट में ही रहो, टेंट से बाहर नहीं आना, तुम बाहर नहीं आना। बाकी लोग आए, आपके हाथ पे हाथ रखकर बैत किए, आपने फरमाया कि तुम टेंट से बाहर नहीं आना, वहीं से वापस जाना, और हमने बायअनक तुमसे तुम्हारी बैत कर ली, तुम्हारे से बैत कर ली। आपने उनके हाथ से मुसाफा नहीं किया, हाथ में हाथ लगाकर बैत नहीं की। इससे मालूम हुआ कि ऐसी कोई बीमारी वबा फैले तो उन दिनों में मुसाफा ना करना सुन्नत है। मुसाफा, गौर से सुनिए, मुसाफा ना करना सुन्नत है, क्योंकि नबी ने उस जुजामी से हाथ पे हाथ नहीं मिलाया, बैयत नहीं की, मुसाफा नहीं किया, कहा कि वहीं से वापस जाओ और उनको वापस कर देना, जहां के हैं वहीं वापस करना, यह भी नबी की सुन्नत है। और जहां रहें बीमार वहीं रहें, दूसरे मुल्क में ना आए, दूसरी जगह ना आए, यह नबी की सुन्नत है। इससे यह मालूम होता है एहतियात भी नबी ने किया, और आप ये बताना चाह रहे थे कि वो बीमारी फैलती है, इसलिए आपने कहा कि तुमसे हमने बैयत कर ली, तुम वहीं से वापस जाओ। एहतियात करना ईमान और तवक्कुल के खिलाफ नहीं है, जैसे कि अभी हमने मालूम किया। आखिरी बात, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने भी फरमाया कि देखो ला अदवा में बहुत सारे लोग इफरात और तफरीत के शिकार हो गए। ला अदवा और फिर्रा मिनल मज़्ज़ूम से ये तसव्वुर मिलता है कि बीमारी फैलती है, उसकी उसके इस बात का सबूत मिलता है कि हाँ बीमारी फैलती है, ना कि ये तसव्वुर के कहीं भी जाओ एहतियात मत करो बीमारी नहीं फैलेगी, ये गलत बात है। आखिरी एक वाकया बताकर अपनी बात खत्म कर देता हूं, और वो बात यह है कि इब्ने हजर अस्कलानी रहमहुल्लाह, जो कि 8वीं सदी हिजरी के बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, 852 हिजरी में उनका इंतकाल हुआ, वो मिस्र के रहने वाले थे। तो मिस्र में 833 हिजरी में ताउन की बीमारी आम हुई, ताउन की बीमारी आम हुई। लोग क्या किए, चलो एक दिन सब मिलके एक खुले मैदान में जमा होंगे, सब मिलके दुआ करेंगे और सब मिलके अल्लाह अकबर कहेंगे, या जो भी है आज जैसे कुछ लोग कहते हैं सब एक दिन अजान दो, सब एक दिन रोजा रखो, सब एक दिन जो है दुआ करो, सब एक दिन जो है ये करो। याद रखिए सब बिदात खुराफात है, इस्लाम में ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। मिस्र के लोगों ने ऐसे किया। अब हाफिज इब्न हजर अस्कलानी लिखते हैं कि इससे पहले जब गैदर नहीं हुए थे, उससे पहले मिस्र में रोजाना अगर 8-10 लोग या 20 लोग मरते थे, जब गैदर हुए, गैदर होने के बाद बहुत देर तक दुआएं किए, फिर रोजा रखे, उसके बाद बीमारी इतनी ज्यादा फैल गई कि रोजाना 200-400 मरने लगे। इससे क्या मालूम होता है एहतियात ना करने से बीमारी फैलती है, और ये मुंह बोलता सबूत है ये सारे एहतियातात, और ऐसे बहुत सारी रिवायतें हैं। हमें चाहिए कि मौजूदा हालात में कोरोना वायरस के तनाजुर में इन बातों को गौर से समझें और सुनें और देखें सहाबा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या तर्ज अमल था, वो हमारे लिए दलील है। फ़ैन आमनो भी मुस्लिम आमन तुम भी फ़कत एहतदो, जैसे सहाबा का ईमान था उसे ईमान लाओगे तो ही हिदायत याफ्ता हो जाओगे। हमें उनके नक्श कदम पर चलना चाहिए और हर धर्मी जहालत और गलत तवक्कुल की तरफ नहीं जाना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको कहने से सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला सारे लोगों को एहतियात करने की तौफीक दे और अल्लाह ताला सारे लोगों की हिफाजत फरमाए। आमीन वाखिरु दुआ अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभानकल्लाहु बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक। वसल्लल्लाहु नबीना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।